बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं बीमा गेस्ट और मैं हूं आपका होस्ट मोहब्बत अली। नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूं बीमा गेस्ट के बाहर और यहां पर एक जो है शख्स मेरे साथ मौजूद हैं जिन्होंने यहां पर एक ठेला लगाया हुआ है, रेडी लगाई हुई है कुल्फ़ियों वाली, और इसके अंदर जो है वो दूध की बोतलें बेचते हैं और अपने घर का जो है वो सर्कट चलाते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि लोग यहाँ पर इकट्ठे होते हैं, खाना लेने आते हैं, अपने घर वालों के लिए भी लेकर जाते हैं। तो आज मेरे साथ एक शख्स मौजूद हैं, इनसे इनकी ज़िंदगी के जो हालात हैं कि अपने घर का गुजारा कैसे कर रहे हैं इस महंगाई के दौर में, कि जो आम बंदा है उनका गुजारा करना बहुत मुश्किल हो चुका है इस महंगाई के दौर में, क्योंकि महंगाई पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा हो चुकी है। जो रोज़ इस्तेमाल होने वाली अशियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा महंगी हो चुकी हैं, क्योंकि आम बंदा जो है उसको अफोर्ड ही नहीं कर पा रहा। तो हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये इस रेहड़ी से रोज़ाना का कितना को कमा लेते हैं, महीने में कितना को अर्न कर लेते हैं, जिससे ये अपने घर का जो है सर्कट चला लेते हैं। तो इनसे बात करने की कोशिश करते हैं और इनसे इनकी ज़िंदगी के हालात जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। आपका नाम? राशिद अख्तर जी। बच्चे कितने हैं आप? जी 3 बेटे हैं माशाल्लाह। वो काम वगैरह करते हैं कोई? वो एक तो टेलरिंग का काम सीख रहा है, दूसरा एक हाफ़िज़ कुरान है, अभी ज़ेर तालीम है। ठीक है, वो हिफ़्ज़ कुरान कर रहा है, नाज़रा तर्जुमा तफ़सील कुरान भी कर रहा है। तीसरा जो है वो अभी जॉब की तलाश में है, अभी जॉब मिली नहीं है। तो बच्चे जो हैं, बेटे जो हैं आपकी, कितनी की एज कितनी है, उनकी उम्र कितनी? एक की जो है 20-21 साल है, वो जो अभी 5-6 माह ही हो गए हैं, अभी तक कोई 1-2 फैक्ट्रियों में काम किया था। वो 15-17 हज़ार तनख्वाह देते हैं और 20 घंटे 18 घंटे काम करवाते हैं, तो इसलिए फिर छोड़ दिया। तो कितने बच्चे काम कर रहे हैं आप? अभी 2 हैं बेटे जो काम, एक सीख रहा है मोबाइलों का काम, दूसरा अभी फारिग है, तीसरा जो है वो ज़ेर तालीम है, पढ़ रहा सिर्फ आप अकेले घर का जो फ़र्द हैं जो कमाने वाले हैं? है। हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी। घर आपका अपना है? नहीं, रेंट का है। घर भी रेंट का? 10,000 किराया है उसका? 10,000 हाँ जी रेंट देते हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जो घर का सर्कट है। हाल ही की बात है कि कल परसों जो है ना बिल इतना ज़्यादा आ गया ना, तो हमने मतलब कि वो मीटर काटने वाले आ गए थे, तो फिर वो 2-3 घर जो है ना इस्तेमाल करते हैं 1 मीटर पे, 72,000 पे बिल आ गया। इतना ज़्यादा पता नहीं 2 माह में इतना बिल कैसे आ गया। तो वो फिर हमने जो है ना करा के कल जमा करवाया है, तो फिर उन्होंने मीटर काटने से रोक दिया है, नहीं तो कल काटने के लिए आए थे। हाँ जी, वो जमा करवा दिया, अल्लाह का शुक्र है। तो आपने कितने पैसे दिए थे? हमारा तकरीबन 15,500 रुपये आया था। अच्छा, ये बताएं कि घर का जो सर्कट है, रोज़मर्रा की जो ज़रूरियात अशियाँ हैं, जी वो आप कैसे अफोर्ड करते हैं? जी, वो बस ये इधर से जो है ना रोज़ाना की बुनियाद पे मिल जाते हैं पैसे, कभी 800, कभी 900, कभी 1000 भी बन जाता है, कभी 700 भी बन जाता है। उसमें 100-150 तो कम से कम खाने का, चाय वगैरह खाना खा लेते हैं, 100-150 बन जाता है कम से कम। कल 200 बन गया था, 210। तो मकसद के 700-800, 600, 700, 800 बन जाता है। बर रोज़ का कभी कोई चीज़ लेगा, कभी कोई रोज़मर्रा की ताज़ी चीज़ ही लेते हैं। हाँ जी, बस गुज़र बसर। आपने बताया कि आप डेली का जो है 600, 700, 800, कभी कभी 1000 भी बन जाता है, तो कुल मिला के महीने का मेरे ख्याल से आप 25-26 हज़ार रुपये कमाते होंगे। 20,000 बन जाता है। हाँ जी, बन जाता तो है। इसमें आप पूरे महीने को कैसे सर्वाइव करते हैं? बस वो जैसे वो कहते हैं ना कि आमदन के हिसाब से इंसान वो अपनी ख्वाहिशात को भी पूरा ऐसे ही कर लेता है। बस वो ऐसे ही कर लेते हैं, कभी कोई चीज़ कम होगी तो कोई चीज़ ले आए, बस गुजारा मुजारा हो जाता है, कर लेते हैं। लेकिन देखें, आपका घर भी किराए का है और बिल वगैरह भी देने होते हैं, उसके अलावा जो है घर की जो ज़रूरियात अशियाँ हैं, खाने पीने की अशिया, बच्चे भी हैं, वो भी बच्चे पढ़ भी रहे हैं, और जो है कमाने वाला भी सिर्फ आप अकेले हैं। बेगम भी कोई काम नहीं करती आपकी? नहीं, वो घरेलू बस। घर के काम वगैरह करती हैं। तो आप जो है इस महंगाई के दौर में, आज के दौर में 25-30 हज़ार रुपये में गुजारा करना एक आम बंदे के लिए बच्चों के साथ बहुत मुश्किल हो चुका है। तो आप कैसे सर्वाइव करते हैं? कोई और इधर उधर से कोई इनकम है आपकी? नहीं, इधर उधर से कोई इनकम नहीं है, ना किसी तरफ से मतलब कि कोई आसरा होता है, इंसान का होता है ना, कोई इधर से आ गए उधर से आ गए। सारे जो भाई हैं वो भी पूरे पूरे ही अपने अपने कामों में लगे हुए हैं। ठीक है, किसी तरफ से कोई नहीं आसरा है। अच्छा, ये जो कुल्फ़ियाँ आप बेचते हैं, ये ख़ुद बनाते हैं? जी, ये कोई बनाता है, अपना अजीज़ ही है, उससे लेता हूँ। ये रेडी भी उसी की है। हाँ जी। अच्छा, ये रेडी आप उनको भी कुछ पैसे वगैरह देते हैं महीने बाद? नहीं, उनको डेली सेल जो होती है वो दे देते हैं।
وہ ہمیں بس وہ جو پروڈکٹ آپ جو سیل کر رہے ہیں وہ اس کے جو ہے حساب سے جو ہے نا پرسنٹیج کے حساب سے وہ پھر ہمیں دے دیتے ہیں. خرچہ سارا اسی کا ہے, ہمارا کچھ بھی نہیں ہے اس میں. ہاں جی. یہ بھی چلیں کوئی روزگار کا ذریعہ تو ہے نا آپ کے ہاں پاس. جی الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے جی. اللہ پاک سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. آمین. اور مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو ادارہ ہے بی مائی گیسٹ غریبوں کی کفالت کے لیے کام کر رہا ہے, غریبوں کو جو ہے ان کی بھوک مٹانے کا کام کر رہا ہے, جو یہاں پر دہاڑی دار طبقہ ہے, جو مزدوری کرنے آتے ہیں یہاں پر لوگ, ان کے لیے یہ کام کر رہا ہے کہ ان کو جو ایک وقت کا جو کھانا ہے نا وہ یہاں سے ان کو مفت دیا جاتا ہے. تو آپ ان کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے, جن کے جو آنر ہیں اقبال اختر حسین صاحب, باقر بلال حسین صاحب, یہ کیسا کام کر رہے ہیں؟ دیکھیں سر, یہ جو کام کر رہے ہیں نا یہ اللہ کی رضا کے لیے کام کر رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اگر کسی بھوکے کو کھانا کھلاؤ نا تو اللہ تعالیٰ بہت راضی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ بہت اچھا کام ہے, اور آئندہ زندگی میں بھی انشاءاللہ ان کو فائدہ اللہ پاک دے گا. اور بھوکے جو ہیں وہ ظاہر ہے یہ جو تازی روزی کمانے والے ہیں یہی کھاتے ہیں آ کے, تو اگر ان کا پیٹ بھر جاتا ہے تو دعائیں دیتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اور زیادہ دے. بہت اچھا, آپ ووٹ کاسٹ کرتے ہیں؟ جی. کون سی جماعت کو ووٹ کاسٹ کرتے ہیں؟ بس یہ تو ہم پی ٹی آئی کے ہیں, ایسے کہیں ہم. ہاں جی. آپ سمجھتے ہیں کہ جو عمران خان صاحب ہیں وہ پاکستان کے عوام کے حق میں بہتر ہیں؟ بہت اچھا انسان ہے. ہاں جی. وہ مطلب کہ خدا کا ایک فرشتہ ہم سے سمجھنے کہہ دیتے ہیں کہ مطلب کہ اچھا بندہ آیا تھا لیکن اچھے بندے کو رہنے نہیں دیا انہوں نے. نہیں, آپ یہ نہیں سمجھتے کہ عمران خان صاحب کے دور اقتدار میں ہی جو ہے مہنگائی عروج کو پہنچی تھی؟ دیکھیں سر, مہنگائی جو آئی تھی نا وہ اس کے دور میں نہیں آئی, وہ کرونا وائرس کی وجہ سے آئی ہے. ہر فیکٹری بند ہو گئی تھی, ہر ادارہ بند ہو گیا تھا, حتیٰ کہ یہاں تک کہ یہ ریڑھی جو روزگار تازہ لگاتے ہیں نا وہ بھی بند ہو گئے تھے. ہر کوئی گھروں میں بیٹھ گیا تھا. اس کے بعد جیسے جیسے یہ کرونا وائرس ختم ہوتا گیا تو وہ فیکٹریاں جو بند تھی, لیبر بند تھی, ہر چیز بند تھی, وہ انہوں نے فیکٹریوں والوں نے اتنا ریٹ بڑھا چڑھا کے کر دیے نا, تو بدنام یہ ہو گیا اور کچھ بھی نہیں ہے. بدنامی کا باعث یہ بنا. ویسے اس ان کو عمران خان صاحب کو جو ان کے جو ہے پارٹی کے ممبرز جو ہیں وہ چھوڑی جا رہے ہیں, تو آپ پھر بھی خان صاحب کو سپورٹ کرتے ہیں؟ ہم پھر بھی انہیں کو سپورٹ کریں گے, بے شک وہ چھوڑ بھی جائیں, کیونکہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مخالف بھی ہوتے ہیں, ان کے ساتھ مل جاتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کو ناکام کرنے کے لیے. لیکن اللہ عزتیں دینے والا ہے. ابھی جو شخصیات عمران خان صاحب کی جو سپورٹرز تھیں, ان کے جو ممبرز تھے ان کی پارٹی کے, انہوں نے چھوڑ کر جو ہے وہ جہانگیر ترین صاحب کی جو ہے پارٹی ہے اس کو جوائن کر لیا ہے. پتہ کچھ اس بارے میں علم ہے آپ کو؟ نہیں, ابھی ہمارے پاس ٹی وی نہیں ہے. پہلے تھا, جب عمران خان کا دور تھا اس ٹائم ٹی وی تھا, وہ بھی ٹی وی سیل کر دیا تھا, اس لیے اب خبریں دیکھتے ہی نہیں ہیں. وہ ملک کی حالات کا کچھ پتہ نہیں چلتا. ویسے ہم یہی دعا کرتے ہیں اللہ کرے کوئی بھی آئے, ہم یہ نہیں کہتے کہ عمران خان ہی آئے یا نواز شریف آئے, کوئی بھی آئے, مطلب کہ جو ملک کے حق میں بہتر ہے نا وہ آئے. یہ خود یہاں پر ایک نا المیہ ہے پاکستان کے اندر, یہ ایک ایسا المیہ ہے کہ جو بھی پاکستان کے حق میں آواز بلند کرے گا نا, یا تو اس کو گولی مار دی جاتی ہے یا اس کو تختہ دار پر لٹکا دیا جاتا ہے. اس حوالے سے کچھ کہنا چاہیں گے؟ ہمارے پاکستان میں جو ہے نا قاعدہ قانون ہے ہی نہیں. اگر ہو نا تو پھر یہ جتنے ظالم لوگ ہیں نا پہلے ان کا تختہ اٹھایا جائے. کیوں کہ یہی لوگ ہی ملک کو خراب کرتے ہیں, اپنے ملک کی بدنامی کرتے ہیں, پاکستان کا روشن نہیں کرتے نام. حالانکہ ہمارا پاکستان جیسا ملک جو ہے نا اس جیسا کوئی ملک بھی نہیں ہے. ہر ملک میں جو ہے نا انسان ایسے سمجھ لیں جیسے قید میں ہیں, ہم آزادی سے پھر رہے ہیں الحمدللہ, کوئی ہمیں روک ٹوک نہیں ہے. ہمارے حکمران کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت دے دینا ساروں کو, تو ہمارا ملک ماشاءاللہ گندم ہمارے ملک میں ہے, کپاس ہمارے ملک میں ہے, ٹھیک ہے, کسی چیز کی کمی نہیں ہے. کمی باہر کی کنٹریز میں ایکسپورٹ کرتے ہیں ہم یہ چیزیں. ایمان کی کمی ہے تو ان کا ایمان کی, یہ اپنے ایمان صحیح کر لینا, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. باقی اللہ خیر کرے گا, امید تو رکھتے ہیں ہم کہ اللہ بہتر کرے گا. امید رکھنی بھی چاہیے, مایوسی جو ہے گناہ ہے. بہت شکریہ. آپ لاسٹ میں اپنے دیکھنے والوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں جی, دعا مانگنی چاہیے انسان کو کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہمارے پاس کوئی اچھا حکمران ہمارے لیے مسلط کرے, کیونکہ قرآن میں تو اللہ تعالیٰ نے صاف کہہ دیا ہے کہ جیسی عوام ہوگی ویسے حکمران ہوں گے. ہو سکتا ہے ہم میں بھی کوئی کمی ہو, ہمارے حکمران بھی ایسے ہی آ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت دے, ہمیں بھی ہدایت دے. بہت شکریہ آپ کا, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. بہت مہربانی. جزاک اللہ.
جی ہاں ناظرین، مہنگائی جو ہے پاکستان کی بہت زیادہ ہو چکی ہے اور عام آدمی کا گزارا کرنا ان حالات میں بہت مشکل ہو چکا ہے۔ ہمیں اپنے ارد گرد دیکھنا چاہیے، کوئی سفید پوش شخص اگر ہمیں نظر آئے جو کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے، جو مانگتے نہیں ہیں، ہمیں ان کی مدد کرنی چاہیے، ان کا جو ہے سہارا بننا چاہیے، ان کی اس انداز میں مدد کرنی چاہیے کہ اگر ایک ہاتھ سے ہم اس کو دے رہے ہیں تو دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے۔ تو بالکل ایسے ہی ہمیں جو ہے غریبوں کا ساتھ دینا چاہیے، اور بی مائی گیسٹ جو ہے ادارہ جو ہے وہ بہت اچھا کام کر رہا ہے غریبوں کے لیے۔ غریبوں کو جو ہے مزدوروں کو ایک وقت کا کھانا بی مائی گیسٹ سے مفت دیا جاتا ہے۔ تو آپ کو بھی چاہیے کہ بی مائی گیسٹ کا حصہ بنے، بی مائی گیسٹ کی اپلیکیشن جو ہے اس کو اپنے موبائل کے اندر انسٹال کریں اور اس کے ذریعے غریبوں کی مدد کریں۔ دوبارہ کسی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔